أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفس، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے اس درس میں ایک اہم موضوع لے کر میں آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں، وہ ہے بچوں پر والدین کے جھگڑوں کے برے اثرات. پچھلے درس میں میں نے اس ٹاپک پر گفتگو کی تھی کہ آج بچوں کو والدین سے کیا شکایت ہے. بنیادی طور سے کچھ اہم چیزیں دینی معاشرتی اعتبار سے، اخلاقی اور سماجی اعتبار سے کچھ شکایتیں میں نے ذکر کی تھیں. تو دیکھیے، بعض شکایتیں بعض اولاد کو یہ بھی ہیں کہ والدین اکثر بحث کرتے ہیں، آپس میں ان کے جھگڑے ہوتے ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں پر اختلاف کرتے ہیں، جس کی وجہ سے گھر کا ماحول خراب ہوتا ہے. والدین گھر کے بڑے ہوتے ہیں، بڑوں کی ذمہ داری ہیں اور بڑی ذمہ داری کہ وہ گھر کے ماحول کو پرسکون بنائیں، گھر کے ماحول کو اچھا بنائیں، اسلامی تعلیمات جو ہے کی روشنی میں، اسلامی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے گھر کو جو ہے اچھا بنانے کی کوشش کریں. کیونکہ جتنا گھر کا ماحول اچھا ہوگا، عمدہ ہوگا، پرامن ہوگا، اتنا ہی جو ہے تربیت کے لیے ماحول سازگار ہوگا. بچوں کی اچھی تربیت ہم کر سکتے ہیں، ان کے اچھے اخلاق بنا سکتے ہیں، اور تعلیمی اعتبار سے، تربیتی اعتبار سے جو ہم چاہتے ہیں، جو ذمہ داری شرعی طور سے ہم پر عائد کی گئی، جس کے ہمیں مکلف بنایا گیا ہے، ہم آسانی کے ساتھ جو ہے اس کو انجام دے سکتے ہیں. ورنہ اگر گھر کا ماحول خراب ہو جائے، یہ میاں بیوی کا جو رشتہ ہے یہ عجیب و غریب رشتہ ہے، اور یہ اللہ کی قدرت کی نشانیاں ہیں. سورہ روم میں اللہ تعالیٰ نے کہا، من آیاتہ ان خلق لکم من انفسکم ازواجا لتسکنوا الیہا وجعل بینکم مودۃ ورحمہ. اللہ نے کہا، اس کی آیتوں میں سے یہ ہے کہ اللہ نے تمہارے ہی جنس سے تمہارے جوڑے بنائے، اور تاکہ اللہ نے کہا اس کا مقصد کیا ہے، لتسکنوا الیہا، تم اس کے سکون حاصل کرو، وجعل بینکم مودۃ ورحمہ. اللہ نے تمہارے درمیان مودت، پیار و محبت اللہ نے پیدا کر دی. یہ بہترین رشتہ ہوتا ہے جس کے ذریعے پیار و محبت آپس میں پیدا ہوتی ہیں، اور پوری کوشش کرنا چاہیے میاں بیوی کو، شوہر کو اور بیوی کو، کہ آپس میں الفت قائم رہیں. اللہ سے ہمیشہ دعا کرنا چاہیں، اللہ سے ہمیشہ دعا کرنا چاہیں کہ آپس میں کسی طرح کا اختلاف نہ رہے. یہ فطری چیز ہیں، بعض چیزوں میں کبھی انسان کو غصہ آتا ہے، فطری چیز ہیں. کچھ چیزیں ہوتی ہیں انسان چاہتا ہے کہ اس کو وقت پر ملیں، شوہر چاہتا ہے کہ کچھ خدمت بیوی کریں، کھانے پینے کی چیزیں ہیں، گھر کی پاکی صفائی ہے، اور دیگر جو بھی ذمہ داریاں ہوتی ہیں، ایک ہر ایک کی ذمہ داری ہوتی ہے. شوہر کی بھی کچھ ذمہ داریاں، حقوق بنتے ہیں بیوی پر، جس کا ادا کرنا ضروری ہے. کبھی آگے پیچھے معاملہ ہوگا، ایک دوسرے کو برداشت کرنے کی طاقت ہمارے اندر ہونا چاہیے، ایک دوسرے کے مزاج کو سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے. یہاں پر اختلاف سے جو بھی بچنا چاہتے ہیں، جو اختلاف میں آج گرے ہوئے ہیں، بہت سارے لوگ ہیں شکایتیں کرتے ہیں، خاص طور سے خواتین. میری گزارش ہے، بلکہ شریعت نے ہمیں رہنمائی کی، اسی رہنمائی کی روشنی میں یہ بات بتا رہا ہوں کہ ہم ایک دوسرے کی مزاج کو سمجھیں، ایک دوسرے کی طبیعت کو سمجھیں. دیکھیں، شروع میں اگر اختلاف ہو شادی ہونے کے فوراً بعد، تو مانتے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے، دونوں الگ ماحول میں تھے، مزاج دوسروں کا، ایک دوسرے کو برداشت کرنے کا جذبہ یا ایک دوسرے کو سمجھنے کی طاقت اب تک نہیں پیدا ہوئی. سب مانتے ہیں کہ شروع میں ہوتا ہے کچھ نہ کچھ گڑبڑ ہوتی ہیں، پریشانیوں کا سامنا ایک دوسرے کو کرنا پڑتا ہے. لیکن جب ہم مزاج کو، طبیعت کو سمجھتے ہیں، بلکہ سلف میں بعض کا ایک واقعہ مشہور ہے، بعض سلف کا، کہ شادی کے 20 سال تک بھی ماحول اچھا رہا، کوئی اختلاف نہیں، کوئی جھگڑا نہیں. آج کوئی مثال پیش کر سکتا؟ 20 سال ہو گئے ہوں شادی اور کسی کو شکایت نہیں. اللہ اکبر. شادی کے دن
ذکر کیا گیا کہ ایک دوسرے کو دونوں نے میاں بیوی جو بنے دلہا دلہن نے ایک دوسرے کو کہا اپنی طبیعت بتائی کہ دیکھیے مجھے یہ چیزیں پسند ہیں اور مجھے یہ چیزیں ناپسند اس کا خیال رکھو تم. بیوی نے بھی کہا کہ مجھے میری عادت ہے میری ایسی طبیعت ہے فلاں چیزیں پسند ہیں فلاں چیزیں پسند نہیں. تو دونوں نے اقرار کیا اعتراف کیا کہ ٹھیک ہے ہم ایک دوسرے کو موقع نہیں دیں شکایت کا. الحمدللہ کہا جاتا ہے کہ 20 سال ہو گئے کہ کسی کو شکایت کا موقع نہیں ملا. اللہ اکبر. آج بھی الحمدللہ آج بہت سارے رشتے ایسے ہیں تھوڑا بہت تو ہوتا رہتا ہے وہ فطری چیز ہے جسے میں نے کہا, لیکن ایسے اختلافات ایسے شکایتیں اور ایسے جھگڑے کہ گھر کا ماحول ختم ہو جائے بچوں کو جو ہے ذہنی سکون ان کا ختم ہو جائے ان کی تعلیم پر اثر پڑے ان کے اخلاق پر اثر پڑے. اور والدین جو ہے ایک شکایت یہ بھی ہے کہ بچوں کو وقت نہیں دیتے آپسی اختلاف اور اختلاف یہاں تک کہ ایک دوسرے سے بات کرنا چھوڑ دیا گیا اور گھر کا ماحول کیسے چلتا ہے. ماں کہتی ہے کہ اپنے ابو کو بول دو یہ کرنا ہے, وہ بولتا ہے ہاں اپنی امی کو کہہ دو کہ ایسا کرنا ہے, اس طرح سے گفتگو ہو رہی ہیں انڈائریکٹ. تو یہ ماحول جو ہے گھر کے لیے اور اچھی تربیت کے لیے جو ہے سازگار نہیں ہوتا. ہر ایک کو غور کرنا چاہیے اور بعض ایسے اختلافات اتنے سخت جھگڑے لڑائیاں مار پیٹ اللہ اکبر اور معاملہ اس سے آگے بڑھ کر خلا کے واقعات طلاق کے واقعات اللہ اکبر یہاں تک واقعات ہوتے ہیں. اور اگر رشتہ ختم ہو جائے تو پھر بچوں کا جو ہے کیا کہوں, میرے پاس وہ الفاظ نہیں, بچوں کی زندگی کا کیا ہوگا, رشتہ ہی ختم ہو گیا ماں باپ کا, بچے کہاں جائیں کس کے پاس رہیں. کافی آج دینی ماحول نہیں ہے, دینی احکامات پر چلنے کے لیے لوگ تیار نہیں ہیں اور قانون ایسا نہیں کہ جو ہمارا ساتھ دے. تو ایسے ماحول میں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنی ذمہ داری کو سمجھیں اور اپنی جو ذمہ داریاں اللہ نے دی ہیں شرعی طور سے اولاد کے حقوق کے سلسلے میں اس کو نبھانے کی پوری کوشش کریں, ورنہ اگر اختلافات کو ہم ہوا دیں بچے پریشان ہوتے ہیں ڈپریشن کا جو ہے شکار ہوتے ہیں الجھنوں میں پڑ جاتے ہیں. ان کی تعلیم پر بچپن میں تعلیم ضروری ہوتی ہے بچوں کی. بہت سارے آج مسائل ہیں اور اگر ہم وقت بچوں کو نہ دیں گھر میں جو ہے یہی ماحول رہا تو اور تو بچے جو ہے جدید وسائل کا غلط استعمال کرتے ہیں یا اپنا وقت کہیں اور گزارتے ہیں بروں کی صحبت میں رہتے ہیں. اور آج ہم دیکھ رہے ہیں ماحول میں کیا ہو رہا ہے, بہت ساری چیزیں جو ہیں پیدا ہو گئی ہیں اور ایسے مسائل ہیں جس سے نکلنا یا اس کو حل کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے. ناممکن تو نہیں ہے, شریعت میں ہر چیز کا علاج ہر مسئلے کا علاج, لیکن ہم بیٹھیں غور فکر کریں ماہرین سے ملیں علماء سے ربط رکھیں مشورے لیں قرآن حدیث کی روشنی میں جو ہے مسئلہ حل کرنے کی پوری کوشش ہم کریں. اس سے پہلے ہم اپنی ذمہ داری کو ادا کریں گھر میں ایک اچھا ماحول بنائیں. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں جو بھی مسائل ہم نے سنے ہیں جو ذمہ داریاں ہیں ہر ایک اپنی ذمہ داری کو سمجھتے ہوئے اپنی ذمہ داری کو ادا کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی آپس میں جو جھگڑے ہیں اختلافات ہیں اللہ اس کو ختم فرمائے اور والدین خاص طور سے والدین کے جھگڑوں سے ان کے اختلافات سے جو برے اثرات بچوں کی زندگی پر مرتب ہوتے ہیں اللہ تعالی اس سے ہماری حفاظت فرمائے. اللہ تمام کو صحیح توفیق عطا فرمائے مل جھل کر رہنے کی پیار و محبت سے زندگی گزارنے کی سعادت نصیب فرمائے. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.